السلام علیکم. ملکی اور غیر ملکی تازہ ترین خبروں اور کرنٹ ایشو سے باخبر رہنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور پیج لائک کیجیے. رخ کریں گے حجرہ شاہ مقیم کا, جہاں سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے نمائندے چودھری ارشد کمبو. حجرہ شاہ مقیم میں نجی کالج میں ویلکم پارٹی کے نام پر سنگر بلوا کر ناچ گانا سر عام ہوتا رہا. ساؤنڈ سسٹم پر اونچی آواز میں خوب ہلا گلا ہوتا رہا. شہریوں میں شدید غم و غصے کی لہر دوڑ گئی. حجرہ شاہ مقیم میں نجی کالج نے ویلکم پارٹی کا انعقاد کیا, جس میں علاقہ بھر سے طلبہ و طالبات نے بھرپور شرکت کی. تعلیم کو روشناس کرانے کے بجائے ناچ گانے کا بندوبست کیا گیا. ٹک ٹاکر سنگر کو بلوا کر ساؤنڈ سسٹم پر اونچی آواز میں خوب ہلا گلا ہوتا رہا. سوشل میڈیا پر ویڈیو وائرل ہونے کے بعد والدین اور علاقہ مکینوں میں شدید غصے کی لہر دوڑ گئی. مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں کے نیوز چینل انٹرنیشنل. We'll be right back.